لماذا يا سمية؟ لماذا ولات ما آمنت بمحمد إلا لأنك عشقته لجماله؟ جب ابو جہل بدترین ٹارچر کر رہا تھا حضرت سمیہ اور حضرت یاسر کو رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے علم میں ہے کیسے کیسے ٹارچر کیے؟ جوان بیٹے کو باندھ دیا ایک ستون کے ساتھ، اس کی نگاہوں کے سامنے برہنہ کیا ہے ماں کو، ہاتھ میں ایک مورتی ہے، جب تنگ آ گیا ستا کر تنگ کر کے مار مار کے حضرت سمیہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی، کہتا ہے تم ایک دفعہ کہہ دو سمیہ کہ ہاں اس مورتی میں بھی کچھ ہے میں تمہیں چھوڑ دوں، انہوں نے تھوک دیا، برچھا مارا ہے شرمگاہ کے اندر، کتنی تکلیف پہنچی ہوگی ان کو، لیکن آپ گزر رہے اس پر ہو یا اعلی یاسر فإن موعدا من الجنہ، اے یاسر کے گھر والوں صبر کرو، تمہارے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں جنت، كما قال رسول الله صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. یہ سیرت کوئی بناتا سناتا ہے؟ یاسر کے ساتھ کیا کیا ہے؟ چار اونٹ نر سانڈ اور ان کے ساتھ رسے باندھ کر، ایک رسے سے ان کا ایک بازو باندھا، ایک سے دوسرا بازو، ایک سے ایک ٹانگ، دوسرے سے دوسری ٹانگ، انہیں دوڑایا ہے کہ پرختے اڑ گئے سر جسم کے، یہ دین ایسے ہی قائم نہیں ہوا، عدل و انصاف کا نظام ٹھنڈے ٹھنڈے قائم نہیں ہوتا، گھر میں آرام سے بیٹھے ہوئے قائم نہیں